الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اصول الثلاثة سے متعلق جو گفتگو چل رہی تھی وہ یہ ہے کہ تیسری تمہید کہ اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت کی طرف آپ کی رہنمائی کرے. یہ بات جان لے کہ حنیفیت یعنی ملت ابراہیمی یہ ہے کہ آپ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں, دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے اسی بات کا اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کو حکم دیا ہے اور اسی کے لیے انہیں پیدا فرمایا ہے, جیسا کہ ارشاد الہی ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. مؤلف رحمہ اللہ نے اس بحث کا آغاز فرمایا کہ اللہ آپ کی رہنمائی فرمائے, یعنی اللہ ہداک اللہ, یعنی اس سے معلوم یہ ہوا کہ جب کوئی اہم بات کسی کو بتانی ہو تو بتانے سے پہلے اس کے لیے دعا کریں. جس طرح ہم سورہ فاتحہ کے آغاز میں اللہ کی تعریف اور بڑائی بیان کرنے کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اس لیے استاذ کو چاہیے کہ اپنے طالب علم پر شفیق اور مہربان ہو. اور شفیق اور مہربان استاذ کی پہچان یہ ہے کہ اپنے شاگردوں کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے صحابہ کے لیے دعا فرمائی, انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی, جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک کے لیے دعا فرمائی اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ فیما اعطیتہ, اے اللہ ان کے مال میں برکت دے, ان کی اولاد میں برکت دے, اور جو چیزیں بھی تو انہیں عطا کرے اس میں برکت دے. اور بات دوسری روایت میں کہ اللہ انہیں جنت میں داخل فرمائے. بے شمار صحابہ کے لیے آپ نے دعا فرمائی. تو جو بھی علم کا حریص ہو, دین کی طرف راغب ہو, اس کے لیے دعا کرنا چاہیے, کیونکہ دعا سے تقدیر پلٹتی ہے. تیری بگڑی ہوئی تقدیر سنور سکتی ہے, رات پیمانے خورشید میں ڈھل سکتی ہے, مگر اے دوست تجھے خود کو بدلنا ہوگا, پابرہ نہ رہے پرخار پہ چلنا ہوگا, یعنی مشکلات اور پریشانیوں پہ صبر کرنا ہوگا. اور انسان دعاؤں کا اہتمام کرے تو اسی تقدیر بھی پلٹ جاتی ہے. لا يرد القضاء الا الدعاء, تقدیر کو کوئی چیز نہیں پھیر سکتی سوائے دعا کے. تو شیخ نے اس دعا کی بات بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عبادت کے لیے جنات اور انسان کو پیدا کیا ہے, لیکن عبادت کا لفظ قرآن میں جہاں جہاں آیا ہے, عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں عبادت کا لفظ قرآن میں جہاں جہاں آیا ہے توحید کے معنی میں, اور یہ توحید سے مراد توحید عبادت, توحید ربوبیت اور اسماء و صفات, یہ تو کفار اور مشرکین بھی مانتے تھے. لیکن الخص اختلاف کس چیز میں تھا؟ توحید الوہیت میں. لا عبد قل یا ایها الکافرون لا عبد ما تعبدون ولا انتم عبدون ما عبدون الا قوله تعالی لکم دینکم ولی دین, یہی ان کا اختلاف تھا کہ آپ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں, ہم آپ کے معبودوں کو برا بھلا نہیں کہیں گے, کچھ آپ ہماری مان لیجئے کچھ ہم آپ کی مانتے ہیں. اللہ نے توحید کے معاملے میں, عبادت کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کیا, کیونکہ یہ سب سے عظیم ترین مقصد انسان اور جنات کی تخلیق کا, اس لیے یہی مقصد زندگی ہے. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نماز, یہی مقصد. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نمازیں, میری قربانیاں, میرا جینا, میرا مرنا سب اللہ کے لیے. اس لیے انسان اس بات کا محاسبہ کرے کہ وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے, اور اس عبادت میں غیر اللہ کی محبت تو نہیں ہے, شرک کی آمیزش تو نہیں ہے, ریاکاری اور نمود تو نہیں ہے. اس لیے سلف صالحین پوری زندگی عبادت کرتے رہے اور یہ تمنا کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ میری زندگی کا ایک سجدہ قبول کر لے, زندگی کی دو رکعت بھی اگر قبول ہو جائے, مجھے معلوم ہو جائے تو میں اپنی حالت پر مطمئن ہو جاؤں گا. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ صرف متقیوں کے عمل ہی قبول فرماتا ہے. مؤلف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ نے جن امور کا حکم دیا اس میں سب سے عظیم چیز توحید ہے, اور ہر قسم کی عبادات کے ساتھ صرف اللہ کو خاص کر دینا ہے, اور جن امور سے اللہ نے منع فرمایا اس میں سب سے بڑا شرک ہے, اور وہ اللہ کے ساتھ غیروں کو پکارنا ہے, اس کی دلیل
اللہ کا یہ فرمان وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ، یہ تو معلوم ہے آپ کو توحید عبادت، لیکن توحید عبادت سب سے عظیم مقصد ہے، لیکن اس کی ضد کیا شرک ہے. تو جہاں اللہ نے توحید کا حکم دیا وہیں اللہ نے شرک سے روکا. ایک انسان اللہ کی عبادت کرے اور شرک کا انکار نہ کرے تو اس کی عبادت عبادت نہیں ہوگی، بلکہ اللہ کی عبادت سے پہلے غیر اللہ کا انکار ضروری ہے. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. سعید بن جبیر اور دیگر سلف کا قول ہے بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى سے مراد لا الہ الا اللہ. جس نے طاغوت کا انکار کیا، اللہ کے علاوہ تمام متبوع کا، تمام مطاع کا، تمام طاقتوں کا، تمام سیاسی دنگے کا، اور ہر وہ شخص جس کی عبادت کی جائے یا جو اپنی عبادت کی طرف بلائے یا جو اپنی عبادت پہ راضی ہو، چاہے وہ شیطان ہو، چاہے وہ ابلیس ہو، چاہے وہ جادوگر ہو، چاہے وہ کاہن ہو، چاہے وہ جو کسی مسلک اور جماعت کی طرف بلاتا ہو، چاہے اپنی شخصیت کی طرف بلاتا ہو، یہ سب طاغوت ہے. جب تک ہم اس کا انکار نہیں کریں گے ہماری عبادت عبادت نہیں ہوگی، وہ عادت ہو جائے گی. اس لیے اللہ کے اقرار سے پہلے غیر اللہ کا انکار ضروری ہے. لا الہ الا اللہ میں پہلے انکار ہے، تب الا اللہ. لا الہ الا اللہ یعنی لا رجل لا فی الدار لا رجل لا لا فی الدار الا رجل، یا ما فی الدار الا زید، گھر میں نہیں ہے کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں لیکن سوائے زید کے، یعنی زید ہی گھر میں ہے. تو لا الہ لا الہ الا لا فی السماء ولا فی الارض وما بینہما، نہ زمینوں میں، نہ آسمانوں میں، نہ کوساروں میں، نہ ریگزاروں میں، نہ زمین کے کسی خطے میں کوئی معبود برحق نہیں ہے. سب کا انکار کر دیا تب کا سوائے اللہ. اگر آپ سب کو لے کے چلیں، اللہ کی بھی بات مان لیں، غیر اللہ کی بھی بات مان لیں، تو یہ بھی شرک فی الطاعہ ہے. وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. اگر آپ شیطانوں کی بات مانو گے، شیطان صفت لوگوں کی بات مانو گے، غیر اسلامی نظام زندگی کو اپناؤ گے، تو انکم لمشرکون، یہ شرک بالطاعۃ، یہی شرک تھا یہود و نصارہ کا. اللہ تعالی نے فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے عالموں کو اور عابدوں کو، درویشوں کو، فقیروں کو، سادھو سنتوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا. حضرت عدی بن حاتم نے جب یہ آیت سنی تو کہا لسنا نعبدہم، ہم نے تو ان کی عبادت نہیں کی. یعنی عبادت کا مطلب انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم نے ان کو سجدہ تو نہیں کیا، ہم نے ان کے لئے رکوع نہیں کیا، ہم نے ان کے نام پر نظر نیاز نہیں کی. تو آپ نے فرمایا یہ نہیں، بلکہ الیس قد یحلون ما حرم اللہ فتحلونہ. عبادت کا مطلب صرف سجدہ رکوع نہیں ہے، بلکہ جس چیز کو تمہارے علماء نے، درویشوں نے حلال کر دیا حالانکہ اللہ نے اسے حرام کیا تھا، کیا تم نے اس کو حلال نہیں سمجھا؟ الیس قد یحرمون ما حل اللہ فتحرمونہ، اور جن چیزوں کو اللہ نے حلال کیا تھا ان کو تمہارے علماء نے حرام کر دیا، کیا تم نے اللہ کی مخالفت میں، اللہ کے قانون کی مخالفت میں اپنے علماء اور عابدوں کی بات نہیں مانی؟ مرکز طاعت، مرکز قضاء، مرکز طاعت کس کو سمجھا؟ علماء اور عابدوں کو سمجھا کہ نہیں سمجھا؟ کہا نعم، فتل کا عبادت ہی ان کی عبادت ہے. اس لیے جو اللہ کا یہ فرمان کہ اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ ذرہ برابر شرک نہ کرو، یہ کوئی معمولی بات نہیں. امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں شرک لا ساحل لہ، شرک ایسا سمندر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں ہوتا. الشرک فی هذه الامہ اخفى من دبیب النمل علی صفات سودا فی ظلمت اللیل، رات کے اندھیرے میں چکنے پتھر پر جب چیونٹی چلتی ہے، اس سے بھی ہلکے انداز میں میری امت میں شرک داخل ہو جائے گا. شرک اکبر نہیں تو شرک اصغر، نیتوں کا شرک، ارادوں کا شرک، اقوال کا شرک، یا تعویذوں کا شرک، گنڈوں کا شرک، بدشگونی کا شرک، یہ سب بھی شرک میں داخل ہے. غیر اللہ کی قسم کھانا بھی شرک میں داخل ہے. اگر انسان اللہ کی تعظیم کرتا ہے لیکن غیر اللہ کی قسم کھا لیا حالانکہ اس نے اللہ کا درجہ نہیں دیا، تو کم سے کم شرک اصغر ہے. یہ تعویذوں اور گنڈوں کو لٹکایا، یہ سمجھا کہ اللہ ہی شفا دینے والا ہے، لیکن تعویذ سے شفا ہوگی تو یہ شرک اصغر ہے، اور یہ سمجھا تعویذ میں شفا ہے تو یہ شرک اکبر ہے. بدشگونی لے لیا، جی پیر کے دن شادی نہیں کریں گے، منگل کے دن شادی نہیں کریں گے،
محرم کے مہینے میں شادی نہیں کریں گے، سفر کے مہینے میں شادی نہیں کریں گے، یہ یقینا شرک، الطیرۃ شرک، یہ بھی بشگونی شرک ہے. وما منا الا معه ولكن الله يذ بالتوكل، اگر دل میں خیال آئے تو فوراً انسان کو اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے، پڑھنا چاہیے ربنا علیک توکلنا ویلیک انبنا ویلیک المصیر، اللهم لا یاتی بالحسنات الا انت ولا یسر بالسیئات الا انت لا حول ولا قوۃ الا بك، یا اللهم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، اس جیسے الفاظ پڑھنا چاہیے. جس دل میں خیال آئے غیر اللہ کا اسے کلمہ توحید زیادہ پڑھنا چاہیے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. اور بالخصوص رات میں جب آنکھ کھلے اور انسان ان کلمات کو پڑھے تو انشاءاللہ اس کی توحید خالص ہوگی، اور جس کی توحید خالص ہوگی اس کی عبادت خالص ہوگی، اور جس کی عبادت خالص ہوگی اس کی دعا بھی خالص ہوگی، دعا جلد قبول ہوگی. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فرمان، ابو ہریرہ کی حدیث بخاری مسلم، من تعر من اللیل فقال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، فإن دعا استجيب له وإن توضأ وصلى قبل صلاته. آنکھ کھلنے پر الحمد للہ الذي أحيانا پڑھنے کے بعد پڑھیں یا اس سے پہلے پڑھیں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن آنکھ کھلنے کے بعد چاہے 2 بجے آنکھ کھلے، 3 بجے کھلے یا فجر کے وقت کھلے، یہ کلمہ توحید پڑھو دل کی سچائی کے ساتھ، اللہ کو یہ ادا اتنی پسند ہے کہ جو دعا کیجیے گا دعا قبول ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے شرک سے اپنے آپ کو نفی کی، شرک سے برات کا اعلان فرمایا. تو خلاصہ یہ کہ واعبدوا اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا، یہ کوئی معمولی درس نہیں ہے، بلکہ اس کی اہمیت کو پہچاننا ضروری ہے. یہ لا الہ الا اللہ کا معنی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا وہاں شرک سے منع فرمایا. کہیں پہلے عبادت کا حکم دیا بعد میں شرک سے منع کیا، یا پہلے اللہ نے شرک سے منع کیا بعد میں عبادت حکم دیا؟ جسے اللہ نے کہا یا ایھا الناس اعبدوا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم الی قوله تعالی فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. تو اللہ نے کہا کہ اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا، تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا، اور عبادت کرو جس نے تمہارے لیے آسمان کو چھت بنا دیا، اور اس نے آسمان کی بلندیوں سے بارش نازل فرمائی، روزی دی مختلف قسم کی، سب کرنے والا، الخالق لہذه الاشیاء هو المستحق للعبادة، ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے والا ہی اس بات کا مستحق ہے، اسی کے لیے سجدے ہیں، اسی کے لیے عبادت ہو، اسی کے لیے نظر. فلا تجعلوا للہ، اللہ کے علاوہ دوسروں کو شریک مت بناؤ، یعنی اللہ کے علاوہ تمام غیر اللہ کا انکار کرو. یہاں تک کہ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ لولا الکلب لاتانا اللصوص، اگر کتا نہیں ہوتا تو چور آ جاتا، یہ بھی شرک کی علامت ہے، شرک کے مظاہر ہیں، شرک کا دروازہ ہے. ابن عباس نے یہی تفسیر کی ہے. لہذا توحید کو سمجھنے کے لیے شرک کی غلاظتوں کو، خباستوں کو، اور اس کی قباحتوں کو، اس کی شناعتوں کو، اس کے نقصانات کو، اس کی خطرناکی کو، اس کی سنگینیت کو، اس کی ہولناکی کو سمجھنا ضروری ہے. بس عبادت کے سمندر میں اگر شرک ایک دو قطرات بھی اگر آ جائے تو پوری عبادت زیرو ہو جائے گی. اور انسان اگر گناہوں کے سمندر میں غوطہ زن ہے لیکن شرک سے توبہ کیا اور خالص توحید پر اس کی موت ہوئی، تو گناہوں کے سمندر میں توحید کے چند قطرات اس کی زندگی کے تمام گناہوں کے لیے کفارہ ہے، اور وہ سمندر کے سارے پانی کو میٹھا کر دے گا. اسی لیے وہ حدیث کہ جس شخص نے 99 دفتر گناہوں کے اللہ کے دربار میں پیش کیے اور صرف ایک کلمہ توحید ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد محمد رسول اللہ، اس احمد کی روایت، اور اللہ نے اس کی بنیاد تو اس کی مغفرت کر دی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ شرک کرتا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے توحید کو سمجھا، توحید کی عظمت کو سمجھا، اللہ کی عظمت کو سمجھا، قیامت کی ہولناکی کو سمجھا، لیکن یا تو گناہوں سے وہ توبہ نہیں کر سکا، یا اس کو توبے کا موقع نہیں مل سکا، خاتمہ اس کے توحید پر ہوا. من قال لا الہ الا اللہ ختم له بها دخل الجنہ، من قال لا الہ الا اللہ مخلص، جس نے اخلاص کیا تھا لا الہ الا اللہ پڑھا، حتی تفضی الی العرش، یہ کلمہ عرش تک پہنچے گا.
جی مجتنبت الکبائر، جب تک کبیرہ گناہوں سے بچے گا. لہذا اللہ کے علاوہ سب کا انکار کیجئے. لبا لب شیشے تہذیب حاضر ہے میں لا سے، مگر ساقی کے ہاتھوں میں نہیں پیمانے الا. دور حاضر کی جدید تہذیب اپنی زبان حال سے اور زبان قال سے اس بات کا اعلان کرتی ہے سب صحیح. یہ سب صحیح، یہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے. اللہ نے کہا ایاک نعبد ویاک نستعین، لا نعبد الا ایاک، لا نا ہم عبادت نہیں کرتے، سب کا انکار تب تیری عبادت کرتے، تو وہی عبادت عبادت ہوگی. اس لیے فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، جس نے طاغوت کا انکار کیا اور اللہ پر ایمان لایا اس نے مضبوط سہارے کو پکڑ لیا، یعنی ایسے کڑے کو پکڑ لیا کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین مل کر اس کڑے کو توڑ نہیں سکتے. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے نصیحت کی تھی، یا بنی لو ان السماوات السبع وعامرهن كن والذين السبع عامرهن كن حلقة مبهمة قسمتهن لا إله إلا الله. ساتوں آسمان اور ساتوں زمین اور اس کی ساری مخلوق اگر کڑے میں تبدیل ہو جائے تو لا الہ الا اللہ میں وہ تاثیر ہے کہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ آسمان اور زمین کو چھلی چھلی کر دے گا، پاش پاش کر دے گا. یہ کلمہ توحید سارے آسمان اور زمین ساری مخلوق پر بھا دیا. یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ قیامت کے دن، بخاری شریف کی حدیث یعنی مکمل ختم ہونے سے پہلی والی حدیث، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عرش کے نیچے چار بار سجدہ کریں گے، جس کی تفصیل حدیث میں وقت نہیں بولنے کا، اور ہر بار اللہ فرمائے گا یا محمد ارفع راسک قل یسمع سل تعطی واشفع تشفع، اے محمد سر اٹھاؤ کہو سنی جائے گی بات، مانگو دیے جاؤ گے، سفارش کرو سفارش قبول کی جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم موحدین کے لیے سفارش کریں گے، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان، یہ جو کے برابر ایمان، الاخری یا ادنا ادنا ایمان، کی چوتھی بار اللہ سے اجازت مانگیں گے. اذن لی فی من قال لا الہ الا اللہ، اے اللہ مجھے اجازت دے کہ میں ان لوگوں کے لیے شفاعت کروں جس نے لا الہ الا اللہ کہا. تو اللہ فرمائے گا، بخاری شریف بخاری ختم ہونے سے پہلے والی حدیث، وعزتی وجلالی وکبریائی وعظمتی لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله، میری عزت کی قسم، میری عظمت کی قسم، میری بزرگی کی قسم، میری جبروتیت کی قسم، میں ضرور بھی ضرور جہنم سے ان تمام لوگوں کو نکال دوں گا جس نے لا إله إلا الله کہا. کیا مطلب اس کا؟ صرف پڑھ لیا؟ لا، اگر ایسا ہوتا تو ابو طالب پڑھ لیتے، لیکن ان کو معلوم تھا کہ مقصود ہی کچھ اور ہے، تسلیم و رضا کا، لا اللہ کا پڑھنا یہ صرف زبان سے کافی نہیں ہے. یعنی جس کا خاتمہ خالص توحید پر ہوا ہے، کلمہ لا اللہ پڑھا اور عمل کا موقع نہیں ملا، یا گناہوں سے توبہ کیا لا الہ الا اللہ پڑھا لیکن اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور اپنے بہت سارے گناہوں سے توبہ کیا اور اس کو عمل کا موقع نہ مل سکا، اس کے اوپر قرآن کی یہ آیت، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ الغفور الرحیم، اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے، کس طرح کا ظلم؟ یا عبادی لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی لغفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی، آسمان سے زمین تک گناہوں کا ستون ہے، پھر استغفار کیا تو اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. یا عبادی لو اتیتنی بقراب الذی خضایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرہ، اے میرے بندو اگر زمین کے برابر بھی گناہ کر کے لاؤ شرک نہ کرو تو جتنے گناہ ہیں اس کے برابر میں تمہاری مغفرت کر دوں گا، یعنی گناہ بھی مٹا دوں گا اور تمہارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا. یہ اس صورت میں جب انسان نے لا الہ الا اللہ کہا، توبہ اور استغفار کیا، عمل کا موقع نہیں ملا یا کلمہ پڑھا، اس کی موت ہوگی. اس کے لیے ایسا نہیں کہ جس نے اخلاص سے کلمہ پڑھاؤ اور پھر وہ عمل نہ کرے اس کی توحید قبول ہوگی، نہیں ہو سکتی. وحدت ختم نام کو توحید رہ گئی جیسے کسی کتاب کی تمہید رہ گئی، اس لیے یہ توحید کا درجہ بہت زیادہ ہے. لہذا گناہوں کے سمندر میں خالص توحید کے چند قطرات پورے سمندر کے پانی کو میٹھا بنا دے گا، تمام گناہوں کو اللہ نیکیوں سے بدل دے گا، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو نہیں معاف کرے گا، اور اگر انسان شرک سے مکمل توبہ کر لیا تو اللہ رب العالمین
اپنے فضل و کرم سے جب چاہے جس گناہ کو معاف کر دے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی رحمت اس کے غصے پر غالب ہے. لہذا اللہ کا یہ فرمان وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو ذرہ برابر شریک نہ بناؤ، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ بشارت تو معراج میں بھی مل گئی. حضرت عبداللہ بن مسعود کی حدیث جو مسلم شریف کی، اوتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ الاسراء ثلاثا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں تین گفٹ ملے تھے. نمبر ایک الصلوات الخمس، پانچ وقت کی نماز جو پڑھے گا، خمس فی خمسین، پچاس وقت کا ثواب ملے گا. پانچ وقت کی نماز پڑھے گا تو پچاس وقت کا ثواب ملے گا، اور اگر اس پچاس وقت کے اندر بھی اللہ اضافہ کرے گا، اللہ جس کو چاہے اضافہ کرے، اگر جماعت سے نماز پڑھیں گے تو اور زیادہ اللہ بڑھا کر کے ثواب دے گا الاخری. لیکن دوسری چیز جو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی، وخواتیم سورۃ البقرہ، سورۃ بقرہ کی آخری آیات جس کی فضیلت آپ کو معلوم ہے. اور تیسری چیز وغفر من امتی لمن لم یشرک باللہ شیئا المقحمات، اللہ نے آپ کی امت کے لوگوں کے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دیا. بڑے مقحمات کے معنی کبائر، یعنی وہ گناہ جس سے آدمی ہلاک ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے. بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دیا اگر اللہ کے ساتھ ذرہ برابر شرک نہ کیا. لہذا اس کو جاننا ضروری ہے کہ شرک اکبر کیا ہے، شرک اصغر کیا ہے، شرک جلی کیا ہے، شرک خفی کیا ہے، نیتوں کا شرک کیا ہے، ارادوں کا شرک کیا ہے. زبان سے بہت سے الفاظ نکلتے ہیں شرکیہ، اللہ کے ہاں کہیں اس کی گرفت نہ ہو جائے، جیسے بہت باپ رے باپ بول دیتے ہیں. کیا یہ شرک؟ یقیناً یہ سب شرک کے مظاہر ہیں. اللہ تعالیٰ توحید کی برکت سے، استغفار سے معاف کر دے. لیکن انسان کو چاہیے کہ ہر وقت، ہر کلمے کے وقت غور کرے کہ اس کی زبان سے کہیں شرک تو نہیں ہو رہا ہے، اس کے عمل میں شرک تو نہیں، اس کی نیت میں شرک تو نہیں. صحابہ کرام اس کا محاسبہ کرتے تھے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، میں سب سے زیادہ ڈرتا ہوں تمہارے اوپر شرک اصغر سے. صحابہ نے کہا شرک اصغر کیا ہے؟ چھوٹا شرک تو کہا ریاکاری ہے، دکھاوا ہے. اور اسی حدیث میں آگے اذا جد اللہ الناس بعمالہ، اللہ قیامت کے دن جب اپنے بندوں کو بدلہ دے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز لگائی جائے گی، ایک آواز لگانے والا آواز لگائے گا من عمل من اشرک فی عمل عمله للہ فلیطلب ثوابہ من غیر اللہ، جس نے ایسے عمل میں جو اللہ کے لیے ہونا تھا اس نے غیر اللہ کی رضا خوشنودی حاصل کی تو اللہ کے پاس اس کا کوئی بدلہ نہیں ہے. جس کی رضا کے لیے تم نے عمل کیا تم اس کے پاس جا کر کے بدلہ لو. اللہ اکبر. من سمع اللہ سمع، من سمع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من سمع اللہ سمع اللہ، بھی جو سنائے گا اللہ اس کو سنا دے گا. کیا مطلب ہوا؟ سمع مسامع خلقی، یعنی دنیا میں تو اللہ شہرت دے دے گا لیکن قیامت کے دن اللہ سقرہ و حقرہ اللہ سنا دے گا اور اس کو اولین اور آخرین کے سامنے ذلیل کرے گا. اور اللہ فرمائے گا انا اغنی الشرکاء عن شرک من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ و شرکہ. اللہ فرمائے گا کہ میں شرکا کے شرک سے بے نیاز ہوں، یہ نہیں کہا شرکا کے عمل سے بے نیاز ہوں، یعنی شرک کو عمل نہیں کہا گیا، شرک کہا گیا یعنی اس کا کوئی اعتبار نہیں. من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس نے اس نے میرے ساتھ دوسروں کی رضا خوشنودی حاصل کی، میں نے اس کو بھی چھوڑ دیا اور اس کے شرک کو بھی چھوڑ دیا. یعنی جس عمل میں شرک، اس کو عمل نہیں کہا، شرک کہا، یعنی وہ عمل ہی نہیں. اس لیے قیامت کے دن ایک شخص بہت موٹا تازہ فرما لایا جائے گا ان الرجل العظیم السمین لن یتاب یوم القیامہ ما یصنع عند اللہ جناح بعوضہ. ایک موٹا تازہ فرما آدمی لایا جائے گا، جب اعمال کے ترازو میں تولا جائے گا تو قیامت کے دن مچھر، دیکھا مچھر، مچھر تم دور کی بات، اس کا پنکھ اس کے برابر اس کا وزن نہیں ہو. فلا نقیم لہم یوم القیامت وسنا، اللہ قیامت کے دن ان کے اعمال کو بھی نہیں تولے گا، اور یعنی اور اعمال تولا بھی جائے گا تو اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی. اور ایسے صاحب عمل کو جب تولا جائے گا تو مچھر کے پنکھ کے برابر بھی وزن نہیں ہوگا، کیونکہ توحید سے اس کا دامن خالی ہے. لیکن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان صحابہ میں جو قرآن کے بڑے قاری، جو قرآن کے فقیہ، مسائل کے جاننے والے، حفاظ صحابہ، فقہائے صحابہ، جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ترین، حضرت عبداللہ بن مسعود، جنہوں نے سب سے پہلے سورہ رحمان کو مشرکین کے سامنے بآواز بلند پڑھی، توحید کی آواز لگائی، عبداللہ بن مسعود جب ان کی پنڈلی کو صحابہ نے دیکھا تو ہنس پڑے، کیونکہ دبلے پتلے تھے، ان کی پنڈلی چھوٹی تھی،
تو کہا تضحکون من دقت ساقی، اس کی پنڈلی چھوٹی اس میں ہنس رہے ہو، لہو ما اثقل عند اللہ من جبل احد، قیامت کے دن عبداللہ بن مسعود کی پنڈلی احد پہاڑ سے زیادہ وزنی اور بھاری ہوں گے، اور احد پہاڑ جناب علی 11 کلومیٹر سے لے کر 21 کلومیٹر تک ہے، یعنی ان کی پنڈلی جو ہوگی 11 کلومیٹر پہاڑ یا 21 کلومیٹر پہاڑ کے برابر ہوگی، اور کیا مطلب؟ تو اس لیے توحید کا علم ہم حاصل کریں، اور شرک کی قباحتوں اور غلاظتوں سے بچیں، شرک سے بھی، شرک کا بھی علم حاصل کریں، توحید کا بھی علم حاصل کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں کان الناس یسلون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر وکنت اسل عن الشر مخافت ان یدرکنی، لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں، بھلائی کے بارے میں، یعنی فضائل کے بارے میں آپ سے پوچھا کرتے تھے، اس عمل پر کیا ثواب، اس عمل پر کیا ثواب، اس عمل پر، اور میں شر اور فتنے کے بارے میں پوچھتا تھا اس ڈر سے کہ میں اس میں واقع نہ ہو جاؤں، یعنی میں بچوں اور لوگوں کو بچاؤں۔ اس لیے جس طرح ہم شرک، توحید کا علم حاصل کریں، شرک کا بھی علم حاصل کریں، اور اس سلسلے میں میں میری علم کی حد تک تفصیلی طور پہ اس موضوع پر اگر کوئی کتاب میری نظر سے گزری تو وہ ارشاد الی صحیح الاعتقاد ہے، یہ عقید التوحید شیخ صالح فوزان کی، اور اردو میں بھی ماشاءاللہ شیخ حسین مدنی نے اور دیگر مشائخ نے بھی ماشاءاللہ بہترین کتابیں لکھی ہیں، لیکن ڈیٹیل اگر صرف اس موضوع پہ پڑھنا ہے، شرک کی تمام قسموں کو سمجھنا ہے، توحید کی تمام قسموں کو سمجھنا ہے بالکل بالتفصیل، تو انسائیکلوپیڈیا کی حیثیت سے اگر کوئی کتاب ہے اب تک میرے علم میں تو وہ ایک کتاب ہے جس کا نام الارشاد الی صحیح الاعتقاد، صالح فوزان رحمہ حفظہ اللہ مبارک فی حیاتی۔ چونکہ مجھے نماز کا وقت معلوم نہیں تھا، اور میں آیا بھی تو آج راستہ پیچ وادیوں سے گھومتے ہوئے، گلیوں سے ٹکراتے ہوئے آیا میں، کہ بھیڑ کی وجہ سے میں نے گلیاں پکڑی، تو گلیاں جو میرے لیے اور بھی زیادہ مشقت کا ذریعہ بن گئیں، اور مجھے نماز کا وقت بھی معلوم نہیں تھا، اس لیے تاخیر سے آیا، اور آپ لوگ اس کے باوجود انتظار کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں پر اور ہم تمام پر رحمت و نور کی بارش برسائے، درس میں جو خلل کمی رہ گئی اور رہتی ہے اللہ اسے معاف فرمائے، امید ہے کہ آپ حضرات بھی درگزر کریں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ۔